तुमने क्या तमाशा बना रखा है, चीमा साहब और उनकी बेगम अपनी औकात में रहें। तुम क्या अवतार से आए हो, जो जब चाहो जो चाहो बोल देते हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और मैं हूं अली रजा। मुल्की सियासी सूरत हाल किस जानब जा रही है? परवेज लाही ने एक बहुत बड़ा जो दचका था वो दिया है पीटीआई को, तहरीक इंसाफ को। आज उन्होंने जो बातें की और माजी में जो बातें करते थे और अब जो मुल्की सियासी सूरत हाल के अंदर बहुत बड़ा तमाम सियासी पार्टियों को दचका पहुंचेगा, वो क्या होगा। और अब दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, वो कौन सी हैं इस पे हम बात करते हैं। लेकिन इस तमाम सिचुएशन के अंदर जो इस्टेब्लिशमेंट है उसका क्या किरदार है, ये बहुत अहम है। ये बहुत ही अलार्मिंग सूरत हाल है। इस वक्त मुल्क जो है वो कहां पर पहुंचेगा। कल जब स्टॉक एक्सचेंज खुलेगा तो उसका वो गिरावट का शिकार होगा और जो प्राइसेस हैं उसमें वो भी अब बढ़ जाएंगी तमाम अशिया की। ये तमाम सिचुएशन जो है बड़ी ही खराब होने जा रही है इस मुल्क के अंदर। अब ये कौन कर रहा है, ये मैं आपको तमाम बातें बताता हूं। लेकिन सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जनाब आज से 6 माह पहले। आपको क्या लगता है कि इमरान खान साहब जो हैं वो बहुत बड़ा इनकलाब ले आएंगे 23 दिसंबर को असम्बलियां तोड़कर? मैंने कल भी कहा था कि कोई स्ट्रेटेजी, कोई प्लान जो है क्या किसी सियासी जमात के पास है कि वो जनाब अब मुल्क के अंदर असम्बलियां तहलील करें, तहरीक अदम-ए-एतमाद लाएं या कुछ भी करें तो मुल्क में बेहतरी आएगी, मुल्क की मईशत में बेहतरी आएगी, इदारों में बेहतरी आएगी, मुदाखलत नहीं होगी, पुलिसियां ठीक हो जाएंगी, खारजा पुलिसी बेहतर हो जाएगी, तलीमी निज़ाम ठीक हो जाएगा। ये कुछ नहीं होगा, अब कुछ कोई भी नहीं कर सकेगा। लेकिन अगर तमाम सियासी पार्टियां मिल बैठकर ये तमाम मामलात को हल करने की, सॉल्व करने की कोशिश करें तो हो सकता है। जाहिर है जो पार्टी हुकूमत में होती है, कोई भी दौर हो, उसके अंदर उस पार्टी ने तो बेहतरी का सोचना है। लेकिन जो अपोजिशन में होती हैं हमारे मुल्क के अंदर सियासी पार्टियां, किसी भी दौर के अंदर कोई भी हो, वो मुल्क का नहीं सोचती। अब इमरान खान अपोजिशन में है, उन्होंने जनाब असम्बलियां तहलील करने का ऐलान तो कर दिया। क्या असम्बलियां तहलील होंगी? सबसे पहले बड़ा सवाल यह है, असम्बलियां तहलील कौन करेगा? 6 दिन बाकी हैं, जुम्मे रात तक परवेज लाही क्या कुछ कर सकते हैं। परवेज लाही ने बड़ी खतरनाक बातें की हैं। जो स्टार्ट में आपने 2 जुमले तलख सुने हैं, उसके अलावा बहुत सारी बातें की। ये मैंने सिर्फ आपको 2 सुनाए कि अपनी औकात में रहें, क्या आप उतार से आए हुए हैं, चीमा साहब और उनकी बेगम बाजवा साहब आपके मोहसिन हैं, पीटीआई अपने आप को समझती क्या है। ये सब कुछ परवेज लाही ने कहा है। परवेज लाही माजी में ये भी कह चुके हैं जो एस्टेब्लिशमेंट है वो तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौरान नेपियां बदलती रही। और परवेज लाही साहब जो हैं आज वजीर आला है तो तहरीक इंसाफ की वजह से हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि अगर कोई अब एस्टेब्लिशमेंट जनरल बाजवा के खिलाफ बोला तो सबसे पहले मैं मैदान में आऊंगा और मेरी पार्टी जो है वो मैदान में आएगी, हम उनके खिलाफ होंगे, खड़े होंगे। ये परवेज लाही ने बयान दिया। अब परवेज लाही को कौन समझाए? परवेज लाही के पास सीट है, वजारत आला है, वजारत आला के वो मजे कर रहे हैं। अब 2 पॉसिबिलिटीज क्या हो सकती हैं वो पहले मैं आपके सामने चीज रखूं और उसके बाद मैं कुछ आपको बताता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखें, सबसे पहली चीज तो यह है कि जनाब शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनके पास पहुंचते हैं जरदारी साहब उनके पास पहुंचे, शहबाज शरीफ पहुंचे चौधरी शुजात के पास, चौधरी शुजात पहुंचे चौधरी सालक के पास और सालक साहब गए मोहन सलाही के पास। और मोहन सलाही जो हैं वो जनाब उनको बुला लिया है जमान पार्क के अंदर, आज बुलाया इमरान खान ने और उनको खरी खरी सुनाई है। उनको कहा कि आप हमारी पीठ में चूरा घोंपने की कोशिश न करना, हमने आप पर बड़ा इत्मीनान किया, हमने आपको साथ रखा हमेशा। तो इस पर मोहन सलाही साहब जो हैं उन्होंने भी कहा कि हम आपके साथ हैं और पहले भी साथ थे। लेकिन मोहन सलाही जो है वो अपने पापा और अपने जो वालिद साहब हैं उनके कहे बगैर कोई भी बयान नहीं देते। लेकिन दूसरी जानब जो परवेज लाही हैं, आपको पता है मैं उस वक्त पंजाब असम्बली में मौजूद था, आज से तकरीबन 3-4 माह पहले की बात है ये। तो जब हमजा शहबाज को वजीर आला बनाना था तो 30 सेकंड्स है मैंने एक स्टेटस डाल दिया कि हमजा जो शहबाज हैं वो वजीर आला बन गए हैं, क्योंकि सीटें उनकी पूरी हो चुकी थी उस वक्त। बाद में 30 सेकंड के बाद आता है कि नहीं जी, जो परवेज लाही हैं वो वजीर आला बन गए हैं, उनकी सीटें पूरी हो गई। तो ये चौधरी शुजात ने काम डाला पहले कि हमजा बना और बाद में परवेज लाही ने डाला
کسی کے کہنے پر ڈالا یا خود اپنی مرضی سے، بعد میں پرویز لاہی بن گئے، انہوں نے بغاوت کر دیا۔ یہ سب مشاورت سے تھا۔ اب جو زرداری ہے کچھ دن پہلے آیا تھا لاہور کے اندر، اس نے پرویز لاہی اور چودھری شجاعت کو ملوایا آپس میں، ان کی آپس میں بنوائی۔ اب جناب آج جو ملاقاتیں ہوئی ہیں، پاسبلٹیز کیا ہو سکتی ہیں؟ پاسبلٹی یہ ہے کہ ایک تو تحریک عدم اعتماد جمعے رات تک لائی جائے، دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ جو پرویز لاہی ہیں وہ استعفیٰ دے دیں گے۔ اگر پرویز لاہی استعفیٰ دے دیتے ہیں تو جو عمران خان اعلان کر چکے ہیں، تاریخ دے چکے ہیں کہ ہم یہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے، پھر ان کی اس ڈیٹ کا کیا ہوگا؟ اگر استعفیٰ دے دیا، کیا استعفے کی والی سیٹ کو اسمبلیاں تحلیل کرنے تک لے کر جا سکتے ہیں؟ پھر کسی اور کو لگایا جائے گا۔ اور اگر استعفیٰ ہو جاتا ہے تو پھر عمران خان کی سیاست کہاں جائے گی؟ اس وقت دوسری سیاسی پارٹیوں کو فکر کرنے سے زیادہ عمران خان کو اپنی سیاست بچانے کے لیے زیادہ فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ تو جو عمران خان صاحب ہیں، انہوں نے جو کچھ کیا ہے ماضی کے اندر، اور آج پرویز لاہی صاحب نے جناب خاور گمن صاحب اور رپورٹرز کے اندر جو باتیں چل رہی تھی، انہوں نے جو باتیں کی ہیں خاور گمن صاحب کے ساتھ، غلام حسین کے ساتھ، کہ جناب آسان فراموش نہ بنے پی ٹی آئی والے۔ عمران خان نے میرے سامنے بیٹھ کے باجوہ صاحب کے خلاف باتیں کی، یہ پرویز لاہی نے کہا، تو اب ہم برداشت نہیں کریں گے۔ باجوہ صاحب ہمارے محسن ہیں، پرویز لاہی نے کہا، مونس لاہی نے بھی یہی کہا، چودھری سالک نے بھی یہی کہا، چودھری شجاعت نے بھی یہی کہا۔ تو اب جو صورتحال ہے وہ بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ آپ کو پتا ہے اسی طرح کا بیان نیپیاں بدلنے والا پہلے دیا گیا تھا جب پی ڈی ایم کے ساتھ بات چل رہی تھی پرویز لاہی کی، اور اگر تحریک عدم اعتماد آ جاتی ہے، آپ کو پتا ہے 76 ووٹ تھے اس وقت، تو یہ جو پرویز لاہی کے 10 ووٹ تھے یہ ڈال کے ہوئے تھے، تو اب اگر 79 ووٹ ہو جاتے ہیں تو اس وقت پرویز لاہی نون لیگ کے بھی وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں۔ دوسری پاسبلٹی، پہلی پاسبلٹی استعفیٰ دے سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت پرویز لاہی کو پتا ہے مجھے نیکسٹ وزیر اعلیٰ نہیں بنایا جائے گا۔ پھر عثمان بزدار پر بھی انہوں نے تنقید کی ہے، تو جو تحریک انصاف ہے وہ کبھی مجھے ساتھ نہیں رکھے گی۔ ان کو پتا ہے پھر تحریک انصاف نے الیکشن جیتنا ہے، اگلے 2023 والا یا 24 کے اندر بھی اگر ہوتا ہے، 23 میں ہو جائے گا۔ لیکن جو پرویز لاہی ہیں وہ بڑے سیانے اس وقت جو دونوں وکٹوں کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں، لیکن جو باتیں کی ہیں وہ اس وقت انہوں نے کہا کہ جو معیشت ہے وہ اس وقت بڑی گری ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، پرویز لاہی نے کام کیا ہے پنجاب کے اندر، بہت کام کیا اس نے، اور محنت کے ساتھ وہ لگے ہوئے ہیں۔ تو اگر پرویز لاہی رہتے ہیں تو کچھ نہ کچھ بہتری آئے گی، وقت پہ الیکشن ہوگا، کچھ بہتری آئے گی۔ تو پرویز لاہی نے یہ پہلے بات عمران خان کو سمجھائی، لیکن وہ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ کی امانت ہے، آپ لے سکتے ہیں یہ جو سیٹ ہے وزارت اعلیٰ کی، ہم اسمبلیاں توڑ دیں گے۔ اور دوسری جانب اگر وہ کسی اور کے ساتھ مل جاتے ہیں پھر کیا ہوگا؟ یہ تو عمران خان نے سوچنا ہے، اور تحریک انصاف نے بھی یہ سوچنا ہے، اور پی ایم ایل این تمام کے اندر جو ہے جناب گیم کر رہی ہے۔ پرویز لاہی نے جناب جو ہے جنرل فیض پر بھی کھلی تنقید کی ہے، اور انہوں نے جناب سمجھ لے کہ بغاوت کر ڈالی ہے، اور وہ تحریک انصاف کے خلاف ہی ہوں گے آگے مستقبل کے اندر۔ جمعہ سے پہلے کوئی بڑا یو ٹرن آ سکتا ہے، کھیل دلچسپ مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ اب پرویز لاہی نے عمران خان اور جنرل فیض پر سمجھ لے کہ ایک کوئی پانی کا گرم جو دیگچا تھا وہ الٹ دیا ہے۔ یہ تمام صورتحال جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ پھر دوستی کی جو آوازیں ہیں، جو وزیر اعلیٰ سر در کی بازی لگانے کے لیے تیار ہو چکے ہیں، اب جو باتیں ہو رہی ہیں یہ کوئی اس طرح نہیں ہو رہی کہ پرویز لاہی نے جناب ایسے ہی آئے ٹی وی پر یا کسی سے ملاقات کی اور باتیں کر دی۔ جو اعلامیہ جاری ہوا ہے چودھری شجاعت کا وہ بھی کچھ، اور پرویز لاہی ملاقات کا آفیشیل، وہ بھی کوئی ڈکا چھپا نہیں، وہ کوئی اتنا اچھا نہیں، وہ کوئی عمران خان کے لیے، تحریک انصاف کے لیے اتنی اچھی خبریں نہیں ہیں۔ تو یہ انہوں نے سوچنا۔ اب دیکھیں کہ کل کی جو صورتحال تھی جب عمران خان نے اعلان کیا تو اس وقت تمام ملک کے اندر یہ ہو رہا تھا کہ ایک اور جمعہ جو ہے نون لیگ پر بہت برا ثابت ہونے والا ہے، کیونکہ ہر جمعے کو ان کے خلاف پہلے ماضی کے اندر فیصلے آتے رہے اس وجہ سے۔ تو جو یوٹیوبرز جناب جو عمران خان کے حمایتی تحریک انصاف کے، انہوں نے جناب تھم نیلز لگائے، انہوں نے باتیں کی، کپتان نے کشتیاں جلا دی، پلان بی کس کے پاس ہے، تمام نظریں پرویز لاہی پر، اسٹیبلشمنٹ کا اب امتحان آ گیا، پی ڈی ایم پھنس گئی، صدر کا حکم آ گیا، یہ سب کچھ چل رہا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ اب کیا ہوگا یہ دیکھنا ہے۔ اور جو ملک کے اندر سیاسی صورتحال ہے، سیاسی ٹمپریچر ہے، اس کو بڑھانے کے اندر جو تمام تر کردار ہے وہ اس وقت پرویز لاہی کا ہے۔ پرویز لاہی کچھ بھی کر سکتے ہیں اس وقت۔ عمران خان نے اپنی جو ساری طاقت تھی وہ پرویز لاہی کو دے دی ہے، عمران خان کو انتظار کرنا پڑے گا اب اگلے الیکشن تک۔
عوام ان کے ساتھ ہے کوئی شک نہیں، سب کچھ وہ کر رہے ہیں کوئی شک نہیں، انہوں نے جھوٹا سچا بیانیہ بنایا، جو بھی کیا کوئی شک نہیں، عوام کو انہوں نے ساتھ ملایا، عوام کی حمایت انہوں نے حاصل کی۔ لیکن ان سب کے درمیان انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی نیوٹرلٹی کس کے پاس ہے، کیا وہ نیوٹرل ہوئے اصل میں یا نہیں ہوئے۔ اگر ہوگے، کیونکہ پرویز لاہی صاحب نے جناب کہہ دیا ہے، انہوں نے کہا کہ یہ جو فیض باجوہ تھا یہ ہمیں اندر کروانا چاہتا تھا، مونس کو اندر کروانا چاہتا تھا، یہ سب کچھ کروانا چاہتا تھا۔ تو بڑے ہی خطرناک بیانات آ رہے ہیں۔ اب آگے کیا ہوگا آپ کے سامنے میں یہ تمام بیانات رکھوں گا اور تمام چیزوں سے آپ کو آگاہ رکھوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ ناصر۔